إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ کہف کی ایک مشہور و معروف آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا، مال اور اولاد یہ دنیاوی زندگی کی رونق ہے. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، اور باقی رہنے والی نیکیاں یہ بہت بہتر ہیں اجر و ثواب کے اعتبار سے بھی، اور مستقبل کی امید اور توقع کے اعتبار سے بھی. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دو نعمتوں کا تذکرہ فرمایا ہے. ایک نعمت ہے جو نعمت دنیاوی ہے، اور ایک نعمت ہے جو نعمت اخروی ہے. ایک نعمت ہے جسے انسان دنیا کا ذخیرہ، دنیا کی دولت اور دنیا کا سامان سمجھتا ہے، اور وہ ہے مال اور اولاد. اور ایک نعمت ہے جو ذخیرہ آخرت ہے، آخرت کا توشہ ہے، اور اس کو قرآن نے الباقیات الصالحات، باقی رہنے والی نیکیاں، یعنی انسان جو بھی اعمال صالحہ کرتا ہے، اچھے کام کرتا ہے، انسان کی نیکیاں، انسان کے حسنات، یہ الباقیات الصالحات ہیں. غور طلب بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آخرت کے لیے ہونے والے عمل کو الباقیات الصالحات سے تعبیر فرمایا کہ وہ باقی رہنے والا عمل ہے، باقی رہنے والی نیکیاں ہیں. اس لیے کہ دنیا کی جو بھی چیزیں ہیں، دنیا کی جو بھی متاع ہے، اس میں کوئی چیز باقی رہنے والی نہیں. دنیا کی ہر چیز عارضی ہے، دنیا کی ہر چیز فانی ہے، دنیا کی ہر چیز ختم ہونے والی ہے. یہ مال، یہ دولت، یہ اولاد، یہ
یہ تجارت، یہ کاروبار، یہ بنگلے، یہ گاڑیاں، جو کچھ ہمیں میسر ہے وہ سب ایک نہ ایک دن ختم ہونے والا ہے، لیکن باقی رہنے والا عمل، ہم دنیا میں جو کچھ کرتے ہیں، کہا کہ باقی وہ عمل رہے گا، بقا اس عمل کو نصیب ہوگا، دوام اس عمل کو نصیب ہوگا جو عمل کے آخرت کے لیے کیا جائے، اور اسی کو اللہ تبارک و تعالی نے الباقیات الصالحات سے تعبیر فرمایا۔ جب دنیا کی ہر شے فانی اور آخرت کے لیے ہونے والا عمل باقی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مومنانہ کردار یہ ہوگا کہ ہم فانی دنیا سے زیادہ باقی آخرت کے لیے جستجو کریں، فنا ہونے والی دنیا سے زیادہ ہماری محنت، ہماری کوشش جو آنے والی آخرت ہے اس کے لیے ہونی چاہیے۔ مومن نیکیوں کا ویسے ہی حریص ہوتا ہے جیسے کہ ایک کافر روپیے پیسے کا حریص ہوتا ہے۔ کافر کو روپیے مل گئے، پیسے مل گئے، مال مل گیا، سمجھتا ہے کہ میں کامیاب ہو گیا، لیکن مومن مال کو، دولت کو آخرت کمانے کا ایک ذریعہ سمجھتا ہے، مجرد مال ملنے کو وہ کامیابی نہیں سمجھتا، مجرد دولت کمانے کو وہ کامیابی نہیں سمجھتا، وہ کامیابی اس وقت سمجھتا ہے جب اس کی کمائی ہوئی دولت اگر اللہ کے راستے میں خرچ ہو رہی ہو، اس کا کمایا ہوا مال اللہ کے راستے میں لٹانے کی توفیق اسے مل رہی ہو، تو مومن اس وقت سمجھتا ہے کہ آج میں کامیاب ہو گیا۔ حضرات، قرآن مجید نے اعمال کے سلسلے میں، نیکیوں کے سلسلے میں امت کی تین قسمیں بتائی ہیں کہ امت محمدیہ کے افراد اعمال اور نیکیوں کے سلسلے میں تین قسم کے ہیں۔ سورہ فاطر میں اللہ نے بیان فرمایا، کہا کہ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنہم ظالم لنفسه ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات باذن اللہ، کہ ہم نے اس امت کو قرآن دیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اور واسطے سے، اس امت کو قرآن کی دولت عطا کی، اور قرآن کی دولت کو حاصل کرنے کے بعد یہ امت تین حصوں میں بڑھ گئی ہے۔ چنانچہ اس امت کا پہلا طبقہ وہ ہے ظالم لنفسہ، وہ لوگ جو اپنے آپ پہ ظلم کرنے والے ہیں۔ یہ کون ہیں؟ یہ وہ امتی ہیں جو فرائض اور واجبات بھی ٹھیک سے ادا نہیں کرتے، سنن اور نوافل تو چھوڑیے ان کی زندگی میں ہے نہیں، فرائض اور واجبات بھی ٹھیک سے ادا نہیں کرتے، ان کو قرآن نے کہا یہ اپنے آپ پہ ظلم کرنے والے۔ ومنہم مقتصد، کہا کہ امت کا ایک دوسرا طبقہ ایسا ہے جو میانہ روی اپنانے والے، مقتصد کی تفسیر اہل علم نے کی، وہ لوگ اور وہ امتی جو فرائض اور واجبات تو کما حقہ ادا کر دیتے ہیں، نوافل میں ان کی کوئی زیادہ حصہ داری نہیں۔ تیسرا حصہ اللہ نے بیان کیا، وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، اس امت کا ایک تیسرا حصہ ایسا ہے، تیسرا طبقہ ایسا ہے جو اللہ کی توفیق سے ہر خیر کے کام میں آگے بڑھنے والا، ہر نیکی کے کام میں سبقت کرنے والا، اور قرآن کہتا ہے ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ، یہی اللہ کا سب سے بڑا فضل ہے، یہی اللہ کا سب سے بڑا کرم ہے۔ اگر کسی کو دیکھو ہر خیر کے کام میں آگے بڑھ رہا ہے، ہر نیکی میں اس کی حصے داری ہے، فرائض بھی ادا کر رہا ہے، واجبات بھی ادا کر رہا ہے، سنتوں کا بھی اہتمام ہے، نوافل کا بھی اہتمام ہے، نیکیوں کا بڑا حریص ہے، تو سمجھ جاؤ کہ اس بندے پر اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل اور اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم سایہ فگن ہے، اور اسی فضل الہی کا کرشمہ ہے، اسی کرم الہی کا نتیجہ ہے کہ یہ سابق بالخیرات بنا ہوا ہے، ہر نیک کام میں آگے بڑھنے والا بنا ہوا ہے۔ حضرات، نیکی کیا چیز ہے؟ نیکی کیا چیز ہے؟ نیکی کا تعارف کیا ہے؟ صحیح مسلم کی ایک حدیث جسے صحابی رسول نواس بن سمعان رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، نیکی کسے کہتے ہیں اور برائی کسے کہتے ہیں، نیکی کا تعارف کیا ہے اور گناہ کا تعارف کیا ہے؟ تو پیارے نبی نے نیکی کا بھی اور گناہ کا بھی بڑا ہی جامع تعارف فرمایا۔ آپ نے کہا البر حسن الخلق، البر حسن الخلق، والاثم ما حاک فی صدرک وکرہت ان یطلع علیہ الناس، کہا کہ نیکی نام ہے اچھے اخلاق کا،
نیکی نام ہے اچھے اخلاق کا، اور گناہ وہ ہے جو تمہارے دل میں کھٹک پیدا کرے اور تمہیں وہ کام کرتے ہوئے اچھا نہ لگے کہ لوگ تمہیں یہ کام کرتا ہوا دیکھ لیں، وہ کام کرتے ہوئے تمہارا دل کہہ رہا ہو کہ لوگوں کو میری اس حرکت کا علم نہیں ہونا چاہیے۔ جب کوئی کام تمہارے دل میں کھٹک پیدا کرے تو سمجھ جاؤ کہ وہ گناہ ہے۔ یہاں دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکی کا تعارف دو لفظوں میں فرمایا، نیکی نام ہے حسن اخلاق کا، نیکی نام ہے مکارم اخلاق کا۔ اخلاق سب سے بڑی نیکی ہے، اور سچی بات ہے ایک صاحب اخلاق اچھے کردار والا انسان ہے اور ایک بد اخلاق انسان ہے۔ جو اچھے کردار والا انسان ہے آپ دیکھیں گے شب و روز دن رات چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے محض اپنے اخلاق کی وجہ سے وہ اتنی نیکیاں کرتا ہے جو نیکیاں کے ایک بد اخلاق انسان اپنی بد اخلاقی کی وجہ سے کر نہیں پاتا۔ اخلاق کی وجہ سے جس سے مل رہا ہے مسکرا کے مل رہا ہے، جس سے مل رہا ہے آگے بڑھ کے سلام کر رہا ہے، لوگوں کی مدد کر رہا ہے، لوگوں کے سامنے عاجزی اختیار کر رہا ہے، میٹھی گفتگو کر رہا ہے، عاجزی سے بول رہا ہے، جو مدد کا مستحق ہے اس کی مدد کر رہا ہے اور مظلوم انسانوں کا دست و بازو بن رہا ہے۔ اخلاق ایک ایسی صفت ہے جو زندگی میں لمحہ لمحہ ہم سے نیکی کرواتی ہے۔ اخلاق کی وجہ سے انسان کی صبح سے شام تک کی ساتھ مستقل نیکیوں میں گزرتی ہیں۔ اسی لیے آپ نے فرمایا اگر نیکی کا تعارف اور ایک لفظ میں سننا چاہتے ہو تو کہا نیکی نام ہے اخلاق کا۔ اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا ان الرجل لیدرک بحسن خلقہ درجۃ الصائم القائم۔ پیارے نبی نے کہا آدمی محض اپنے اخلاق کی وجہ سے وہ بہت زیادہ تہجد گزار نہ ہوگا، وہ بہت زیادہ نفل روزے رکھنے والے نہ ہوگا، لیکن اخلاق کی وجہ سے کل جنت میں وہ مقام پائے گا جو مقام کے تہجد گزاروں کا ہے، جو مقام کے نفل روزے داروں کا ہے محض اپنے اخلاق کی وجہ سے۔ تو پتا چلا اصل نیکی ہے حسن اخلاق اور مکارم اخلاق۔ حضرات نیکی کے سلسلے میں یہ تصور کہ بڑے بڑے کام ہی نیکی کہلاتے، نہیں، شریعت کہتی ہے جو کام بھی نیکی کے دائرے میں آتا ہے وہ بھلے سے کتنا معمولی کیوں نہ ہو، کتنا چھوٹا کیوں نہ ہو، نیکی کبھی حقیر نہیں ہوا کرتی، نیکی کبھی معمولی نہیں ہوا کرتی۔ کرنے میں وہ چھوٹی ہوگی، دکھنے میں وہ چھوٹی ہوگی، لیکن نیکی کیسے بڑی ہو جائے گی اس کا کوئی پتہ نہیں۔ اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى خاك بوجه طليق۔ زندگی میں کبھی کسی نیکی کو معمولی مت سمجھو، کتنی حقیر کیوں نہ ہو پر نیکی کو معمولی مت سمجھو۔ ولو ان تلقى خاك بوجه طليق، آپ نے فرمایا بھلے سے وہ نیکی اپنے بھائی سے ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملنے ہی کی کیوں نہ ہو، خندہ پیشانی سے ملنے ہی کی کیوں نہ ہو۔ اس لیے کہ میرے بھائی نیکی کیسے بڑی ہو جائے گی اس کا کوئی پتہ نہیں۔ دیکھیے اس دور کے ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں، علامہ مقبل بن ہادی الوادی رحمۃ اللہ علیہ، یمن کے بہت بڑے عالم تھے، یمن کے بہت بڑے محدث تھے۔ آج سے تقریباً 17-18 سال پہلے ان کی وفات ہوئی، انتقال ہوا۔ بڑے عالم جن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے پوری یمن میں انقلاب لایا، یمن کے ہزاروں شیعہ گھرانے سنی اور سلفی ہو گئے ہیں۔ اللہ نے ان سے بڑا کام لیا، اس دور میں یمن میں اس سے بڑا عالم پیدا نہیں کیا، علامہ مقبل بن ہادی الوادی رحمت اللہ علیہ۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں نیکی کیسے بڑی ہو جاتی ہے۔ آپ جانتے ہیں یہ اصل میں ان کا پس منظر کیا تھا، ایک غریب گھرانے کے تھے۔ گھر میں جب وہ جس گھر میں پیدا ہوئے، جس گھر میں انہوں نے پرورش پائی، غربت تھی، غریبی تھی۔ غریب ماں باپ نے ان کو لڑکپن میں عین جوانی میں کمانے کے لیے بھیج دیا، کمانے کے لیے سعودیہ آئے۔ سعودیہ میں مکہ مکرمہ کی ایک ہوٹل میں انہیں نوکری مل گئی، لاج میں صفائی کرنے کی، جھاڑو دینے کی نوکری مل گئی۔ اور وہ کام کرتے ہوئے ہوٹل میں تھے اور عمرے کے لیے آئے ہوئے کوئی حاجی صاحب، انہوں نے اس نوجوان کو جو آگے چل کے مقبل بن ہادی الوادی بننے والا تھا،
اس نوجوان کو ایک چھوٹا سا تحفہ دے دیا. کیا ہے وہ تحفہ؟ کتاب التوحید، شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ کی کتاب کتاب التوحید، چھوٹی سی کتاب جس کی قیمت صرف اور صرف ایک ریال ہے، جیب سائز کی کتاب، ایک ریال کی قیمت رکھنے والی، پر ایک ایسی کتاب ہے جس نے پورے معاشرے میں انقلاب لایا. کتاب و توحید گفٹ کر دی مقبل من ہادی الوادعی کو. پڑھاؤ، انہوں نے کتاب پڑھی، بہت پسند آئی. کتاب کے مباحث دیکھے، توحید اور توحید کے تقاضوں کو دلائل کے ساتھ سمجھایا گیا ہے، شرک اور شرک کی صورتوں کو مختلف ثبوتوں کے اور حوالوں کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. جو کچھ وہ یمن کے معاشرے میں دیکھ رہے تھے وہ سب اس کتاب کے اندر موجود تھا. ایک بار پڑھا اس کتاب کو، دو بار پڑھا اس کتاب کو، اس کتاب کے مطالعے نے ان کے اندر طلب علم کا شوق پیدا کر دیا. کمانے کے لیے آئے تھے، اس کتاب کے مطالعے نے ان کے اندر طلب علم کا شوق پیدا کر دیا، اور وہاں سے ان کی زندگی کی سمت بدل گئی. انہوں نے کہا مجھے اب کمانا نہیں ہے، مجھے تو پڑھنا ہے، مجھے تو علم حاصل کرنا ہے. وہاں سے انہوں نے علم حاصل کرنا شروع کیا. جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ جیسی یونیورسٹی میں انہوں نے ایم اے کیا، بی اے کیا، ایم اے کیا، اور پھر دکتورا کیا. اور جیسا کہ ہم نے کہا، اس کے بعد اتنے بڑے عالم کہلائے کہ لوگوں نے کہا کہ امام شوکانی جو یمن کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں، اگر شیخ مقبل بن ہادی الوادی رحمت اللہ علیہ کی خدمات کو اور ان کی کوششوں کا جو نتیجہ یمن میں دیکھنے کو ملا، امام شوکانی کی خدمات سے بھی مقابلہ کر لیا جائے تو امام شوکانی کی شخصیت بھی ان کے سامنے چھوٹی نظر آتی ہے. بتائیے، کمانے کے لیے آیا ہوا ایک نوجوان، اس کے اندر زندگی کو کس نے بدلا؟ ایک ریال کے اس ہدیے نے، کتاب و توحید کے اس تحفے نے. جس اللہ کے بندے نے انہیں وہ تحفہ دیا، اس اللہ کے بندے کو بھی خبر نہ ہوگی کہ یہی مقبل بن ہادی الوادی ہیں جنہیں میں نے وہ تحفہ دیا. حشر کی عدالت بتائے گی، حشر کی عدالت میں جب اجر و ثواب ان کے سامنے ہوگا، اس اللہ کے بندے کے سامنے ہوگا. ایک چھوٹا سا تحفہ ایک شخص کی زندگی کو بدل گیا، اور وہ امت کے حق میں کتنا نفع بخش ثابت ہوا. اس لیے یاد رکھو، نیکی کا موقع جب بھی آئے، جہاں بھی آئے، جیسی بھی نیکی ہو، کبھی کسی نیکی کو حقیر مت سمجھو. لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق. نیکی سے نیکی جنم لیتی ہے، نیکی سے نیکی پیدا ہوتی ہے. جس طرح کے چراغ سے چراغ جلتے ہیں، چھوٹی چھوٹی نیکیوں سے بڑی بڑی نیکیاں جنم لیتی ہیں. اسی لیے کوئی چھوٹی نیکی چھوٹی نہیں ہوا کرتی. حضرات، میں نے بڑی چار مینار کے خطبے میں اپنا واقعہ بیان کیا تھا. شہر مدھیہ پردیش کے شہر اندور میں ایک نو مسلم برہمن ڈاکٹر سے ملاقات ہوئی، اور میں نے ان سے قبول اسلام کی داستان پوچھی، کیسے مسلمان ہوئے، کس چیز میں آپ کو متاثر کیا. کہنے لگے، میرے ایک مسلمان دوست کی چھوٹی سی نیکی میری ہدایت کا ذریعہ بن گئی. میں نے کہا وہ کیسے؟ کہنے لگے کہ میں اپنے ایک مسلمان دوست کے ساتھ، جبکہ میں زمانے جاہلیت میں تھا، غیر مسلم تھا، سفر کر رہا تھا، میں ٹو ویلر چلا رہا تھا، میرا مسلمان ساتھی پیچھے بیٹھا ہوا تھا، گاڑی پوری رفتار سے چل رہی تھی، راستے میں اچانک اس نے کہا کہ گاڑی رکاؤ. میں نے اچانک گاڑی رکائی، دیکھا کہ گاڑی سے اترا اور پیچھے ادھر ایک نوکیلا پتھر راستے میں پڑا ہوا تھا. اس نوکیلے پتھر کو اس مسلمان نے اٹھایا، پھینک دیا اور آ کے بیٹھ گیا. میں نے اس پہ غصہ کیا، اس کام کے لیے تم نے چلتی ہی نہیں گاڑی رکائی، یہ تو میونسپالٹی کے کرنے کا کام ہے. میرے اس مسلمان دوست نے کہا، یہ تمہاری سوچ ہے کہ یہ میونسپالٹی کے کرنے کا کام ہے، ہمارے پیغمبر کی تعلیم یہ ہے کہ یہ ہر مسلمان کے کرنے کا کام ہے. اس لیے کہ آپ نے فرمایا، اماتت الاذى عن الطريق صدقہ، راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا صدقہ ہے. ہم کسی بھی راستے سے گزر رہے ہیں، راستے میں کوئی گڑھا ہے جہاں بعد میں آنے والا گر سکتا ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ رکیں وہاں، اتریں وہاں اور اس کا کچھ بندوبست کریں. راستے میں کوئی کانچ ہے جو بعد میں آنے والے کسی کے پیر میں چھپ سکتی ہے، ہٹانا ہماری ذمہ داری ہے. راستے میں کوئی کانٹا ہے جو بعد میں آنے والوں کے پیروں میں
نہیں چھپ سکتا، ہٹانا ہماری ذمہ داری ہے۔ راستے میں کوئی پتھر ہے جو بعد میں آنے والی کسی بھی گاڑی کو گرا سکتا ہے، ہٹانا ہماری ذمہ داری ہے۔ ہم یہ سمجھ کر کہ اللہ کا شکر ہے، گڑھا تھا بچ گئے ہم، کانچ تھی بچ گئے ہم، پتھر تھا بچ گئے ہم، اللہ کا شکر ادا کر کے آگے بڑھتے چلے جائیں۔ یہ ہم مومن کامل نہیں ہیں جب تک کہ بعد میں آنے والے کی فکر نہ کریں۔ وہ کہنے لگے ڈاکٹر صاحب، جس لمحے میں نے یہ جملہ میرے اس دوست کی زبانی سنا کہ ہمارے پیغمبر کی تعلیم تو یہ ہے کہ یہ ہر مسلمان کے کرنے کا کام ہے، کہنے لگے کہ مولانا صاحب سمجھیے اسی لمحے اسلام میرے دل میں داخل ہو گیا۔ میں نے کہا کہ اچھا تمہارے پیغمبر کی تعلیمات اتنی اچھی ہے، وہیں سے میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف ہسٹری پڑھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے اتنا متاثر ہوا کہ میں مشرف اسلام ہو گیا۔ چھوٹی سی نیکی کتنی بڑی ہو گئی، نیکی سے کتنی بڑی نیکی جنم لے رہی۔ آپ کو معلوم ہے راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا، اس کو ایمان کا سب سے کمتر شعبہ قرار دیا گیا۔ آپ نے فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبہ افضلها قول لا الہ الا اللہ وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق والحیاء شعبۃ من الایمان۔ آپ نے فرمایا ایمان کی 73 سے زائد خصلتیں ہیں، سب سے اعلیٰ خصلت ہے لا الہ الا اللہ کہنا، اور سب سے کم خصلت ہے راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا۔ جب ایمان کی سب سے کم تر خصلت نتیجے کے اعتبار سے ایک شخص کی ہدایت کا ذریعہ بن سکتی ہے، تو سوچو کہ ایمان کی جو اور خصلتیں ہیں، ایمان کے جو اور شعبے ہیں، وہ کس طرح اور نیکیوں کو نہیں جنم دیں گے۔ حضرات شریعت کہتی ہے، قرآن کہتا ہے کہ دیکھو اس دنیا میں، اس زندگی میں تم بہت کچھ کرتے ہو، بہت کچھ کرتے ہو، سب دنیا کی حد تک ہے، سفر آخرت میں تمہاری ابدی اور دائمی زندگی میں کام آنے والی ایک ہی چیز ہے، وہ ہے تمہاری نیکیاں، تمہارے اعمال صالحہ۔ اللہ نے کہا ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہونے والا ہے، جو اللہ کے پاس ہے وہی باقی رہنے والا ہے۔ ترمذی کی حدیث ہے، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن ہم نے بکری ذبح کی، بکری ذبح کر کے ساری بکری ہم نے صدقہ کر دی، صرف ایک ہاتھ اس کا ہم نے گھر میں باقی رکھ لیا۔ پیارے نبی آئے، آ کے پوچھا بکری کا کیا ہوا، تو ہم نے کہا کہ ساری بکری ختم ہو گئی سوائے ایک ہاتھ کی، اس لیے کہ ہم نے صدقہ کر دیا، بس ایک ہاتھ باقی ہے، ساری بکری ختم ہو گئی۔ پیارے نبی نے کہا ایسا مت کہو، یہ کہو کہ ساری بکری باقی ہے سوائے اس ہاتھ کے، یوں کہو کہ ساری بکری باقی ہے سوائے اس ہاتھ کے، اس لیے کہ تم نے ساری بکری اللہ کے راستے میں دے دی ہے، وہ خرچ ہو کے بھی باقی ہے کہ تمہارے لیے ذخیرہ آخرت بن چکی ہے، یہ جو ایک ہاتھ تم نے اپنے لیے رکھا ہے یہ باقی نہیں ہے، اس کو باقی نہ کہو، جو صدقہ کیا ہے اس کو باقی کہو۔ حضرات نیکی کی خصوصیت یہ ہے کہ نیکی انسان کو مرنے کے بعد بھی زندہ رکھتی ہے۔ نیکی ایک ایسی چیز ہے کہ اپنی نیکیوں کے سبب انسان مرنے کے بعد بھی زندہ رہتا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ وہ قبر میں ہے، وہ قبر میں ہے، وہ عالم برزخ میں ہے، لیکن اس زمین پر اس کی ہوئی نیکیاں زندہ ہیں۔ اس نے کوئی مسجد بنائی، اللہ کا گھر بنایا، اس نے کوئی ادارہ قائم کیا، اس نے کوئی مدرسہ بنا دیا، اس نے کوئی مسافر خانہ بنا دیا، اس نے کوئی کنواں کھدوا دیا، اس نے کہیں پانی کا انتظام کروا دیا، اس نے اللہ کی مخلوق کے لیے جو کام اس زمین پہ کر دیے مرنے سے پہلے، مرنے کے بعد بھی اس کی نیکیاں اسے زندہ رکھتی ہیں کہ مسجد میں نماز پڑھنے والا ہر مسلمی اور آنے والی نسلیں یاد کر کر کے دعائیں دیتی ہیں کہ اللہ تربت ٹھنڈی رکھے ہمارے ان بزرگوں کی، اللہ نور سے قبر کو نور سے بھر دے ان بزرگوں کی جنہوں نے یہ مسجد بنائی، جنہوں نے یہ مدرسہ بنایا، جنہوں نے یہ ادارہ قائم کیا، جنہوں نے یہ مسافر خانہ بنایا۔ آنے والی نسلیں دعائیں دیتی ہیں، افراد کی بات نہیں، ایک نسل کی بات نہیں۔ اس طرح انسان اپنی نیکیوں کی وجہ سے مر کر بھی زندہ رہتا ہے۔ اسی لیے شریعت نے کہا انسان کے مر جانے سے اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے، مگر صدقہ جاریہ ایک ایسا عمل ہے، صدقہ جاریہ ایک ایسا عمل ہے کہ عمل کرنے والا قبر میں سویا ہوا ہے، پر اس زمین پر اس کا وہ عمل جاری ہے، باقی ہے۔
اور اس کے اجر و ثواب میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من صدقه جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. آپ نے فرمایا کہ ابن آدم جب مر جاتا ہے اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. مرنے کے بعد بھی تین عمل ہیں جو جاری رہتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے کہا صدقہ جاریہ, صدقہ جاریہ. ایک صدقہ ہے, کوئی غریب آیا آپ نے ایک وقت کا کھانا دے دیا, وہ کھا لیا ختم ہو گیا, یہ محض صدقہ ہے. ایک صدقہ ہے جو صدقہ جاریہ کہلاتا ہے, جو باقی رہنے والا مسلسل پھل دینے والا. جیسے کہا مسجد بنا دی, مسجد میں اپنا کوئی شیر لے لیا, ادارہ بنا دیا, کسی یتیم کی پوری کفالت کر دی, کسی غریب کو پڑھا دیا, یہ جو صدقہ جاریہ ہے. صدقہ جاریہ ہمیں قبر میں بھی سایہ دے گا, حشر کی عدالت میں بھی سایہ دے گا, قبر کی ہماری نیند کو آرام بھی بنائے گا یہ صدقہ جاریہ. اور حضرات نیکی کی خصوصیت یہ بھی ہے, اعمال صالحہ کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ نیکیاں جو آج ہم کرتے ہیں وہ نیکیاں مستقبل اور فیوچر میں ہماری نسلوں میں اپنا رنگ نکھار دیں گی. یہ اللہ کا قانون ہے کہ آبا و اجداد جو نیکیاں کر کے جاتے ہیں اللہ رب العالمین ان نیکیوں کا اثر ان کے ابنا و احفاد میں دکھاتا ہے. جن کے خاندان کا ماضی روشن ہے, جن کے خاندان میں خدمت گزار لوگ گزرے ہیں, جنہوں نے دین کی خدمت کی ہو, ملت کی خدمت کی ہو, انسانیت کی خدمت کی ہو, امت کی خدمت کی ہو, ان کی آنے والی نسلوں میں اللہ صالح لوگ پیدا کرے گا, متقی لوگ پیدا کرے گا, اچھی نسلوں کو پیدا کرے گا جو نسلیں کے آبا و اجداد کے کمائے ہوئے نام کو اور آگے بڑھاتی ہیں. اور یہ دنیا میں ان کی نیکیوں کا ایک چھوٹا سا بدلہ ہوتا ہے اللہ کی جانب سے. اللہ آبا و اجداد کی نیکیوں کا اثر ان کی نسلوں میں دکھا دو, نسلوں میں باقی رکھتا ہے. حضرت موسیٰ و خضر علیہ السلام کے واقعے میں آپ نے دیکھا دیوار گر رہی تھی, ایک دیوار گر رہی تھی, خضر علیہ السلام نے سہارا دے کے کھڑا دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا آپ کو, گرنے دیتے اس دیوار کو, اس لیے کہ یہ اس بستی والوں کے گھر کی دیوار تھی جس بستی والوں نے ان کی مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا تھا, بخیلوں کی بستی تھی. موسیٰ علیہ السلام کو غصہ تھا کہ ایک وقت کا کھانا ہمیں کھلایا نہیں, ایسے لوگوں پہ کیوں احسان کریں. خضر علیہ السلام نے کیا جواب دیا, ٹھیک ہے بخیلوں کی بستی ہے سچ ہے, لیکن میں نے یہ دیوار اس لیے کھڑی کر دی, یہ دیوار دو یتیم بچوں کے گھر کی تھی, اس گھر میں دو یتیم بچے رہتے ہیں اور اس دیوار کے نیچے ان کے باپ نے مرنے سے پہلے اپنے بچوں کے لیے خزانہ محفوظ کر رکھا ہے. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, ان دونوں یتیم بچوں کا باپ بڑا نیک تھا, تو اس باپ کے تقوی, اس کی صالحیت, اس کی نیکی کی وجہ سے اللہ کی مشیت ہوئی کہ آج ان یتیم بچوں کی دولت کی حفاظت ہو. اللہ کی اجازت سے, اللہ کے حکم سے میں نے پتا چلا نیکیوں کی خصوصیت یہ ہے کہ ابنا و احفاد کی گئی نیکیاں, ابنا آبا و اجداد کی گئی نیکیاں ابنا و احفاد میں اپنا رنگ دکھاتی ہیں, ابنا و احفاد میں مختلف شکلوں اور مختلف صورتوں, مختلف صفات کی شکل میں وہ نیکیاں ظاہر ہوتی ہیں. اور حضرات رب العالمین بندوں کے اعمال کی اس قدر قدر کرنے والا, بندوں کی نیکیوں کی اس قدر حفاظت کرنے والا, وَكَانَ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا, بندو تمہارے اعمال کی ناقدری نہ ہوگی, تمہارے اعمال کی بڑی قدردانی ہمارے پاس ہوگی. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے اس کا نتیجہ دیکھو گے. تمہارا ذرہ برابر عمل, تمہاری ذرہ برابر کی نیکی, چھوٹی سی چھوٹی نیکی بھی تمہاری ضائع نہ ہوگی. احادیث سے پتا چلتا ہے کہ نیکی کرنے والا بظاہر ایک چھوٹی نیکی کرتا ہے لیکن اس کے اندر اتنا خلوص ہوتا ہے, اتنا جذبہ ہوتا ہے اور اتنا اخلاص ہوتا ہے, اتنی تڑپ سے وہ نیکی کرتا ہے. وہی چھوٹی سی نیکی کل حشر کے میدان میں ایک ذخیرے کی شکل میں آئے گی, ایک خزانے کی شکل میں آئے گی. اور حدیث کے الفاظ میں پیارے نبی نے اس مفہوم کو یوں بیان کیا, ایک کھجور صدقہ کرتا ہے ایک مومن, ایک کھجور
چھوٹا سا کھجور، لیکن بڑی تڑپ سے کیا ہے، بڑے خلوص سے کیا ہے، للہیت کے جذبے سے کیا ہے، شہرت و ناموری ریاکاری دکھاوے کے جذبہ سے دور رہ کر جذبہ ہمدردی و غمخاری سے کیا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں یہ ایک کھجور کل حشر کے میدان میں یوں آئے گا ایک پہاڑ کی مانند آئے گا. ایک کھجور کا ثواب ایک پہاڑ کی مانی. سوچئے رب اللہ، آپ نے تشبیہ دی پیارے نبی نے، اللہ تمہارے صدقوں کی ویسے ہی پرورش کرتا ہے جیسے تم میں سے ایک شخص اپنے اونٹ کے بچوں کی پرورش کرتا ہے. تم جیسے اپنے اونٹ کے بچوں کی نگہداشت کرتے ہو، پرورش کرتے ہو، رب العالمین تمہارے صدقوں کی ویسے ہی نگہداشت اور پرورش کرتا ہے. حضرات نیکیوں میں آگے بڑھنا چاہیے، نیکیوں میں ایک سبقت کرنا چاہیے. السابقون السابقون، قرآن نے جو کہا ہر نیکی میں سبقت کرنے والے، ہر خیر میں سبقت کرنے والے، ہر عمل صالح میں سبقت کرنے والے، ہر شخص کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس سے کم پہ راضی نہ ہو، ہمارا شمار اور ہمارا اندراج ان سابقین میں ہو جائے جنہیں اللہ نے والسابقون السابقون کہہ کر اولئک المقربون کی بشارت سنائی کہ نیکیوں میں سبقت کرنے والے میرے بندے، میرے نزدیک میرے مقرب بندے بنیں گے یہ لوگ. اس سعادت کو حاصل کرنے کی جستجو کرنی چاہیے. ابن ماجہ کی ایک روایت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی بات فرمائی، حضرت انس راوی ہیں اس حدیث کے، پیارے نبی نے فرمایا ان من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر، کہ لوگوں میں کچھ اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں وہ جہاں ہوتے ہیں ان سے خیر کے کام ہوتے ہیں، نیکی خیر کے دروازے ان سے کھلتے ہیں، ان کے ہاتھ میں اچھے کاموں کی چابیاں ہوتی ہیں. وہ جہاں ہوتے ہیں مفاتيح للخير، خیر کے دروازے کھلتے ہیں، مغاليق للشر، جیسے وہ خیر کو پھیلاتے ہیں ویسے ہی شر کو ختم کرتے ہیں. خیر کے دروازے ان سے کھل رہے ہیں اور شر کے دروازے ان سے بند ہو رہے ہیں. آپ نے فرمایا وَإِنَّ مِنَ النَّاسِ مَفَاتِيحَ لِلشَّرِّ مَغَالِيقَ لِلْخَيْرِ، اور لوگوں میں کچھ ایسے بدنصیب بھی ہوتے ہیں کہ وہ جہاں ہوتے ہیں وہاں کوئی خیر اور بھلائی کا کام نہیں ہوتا، وہ جہاں ہوتے ہیں خیر کے دروازے بند ہوتے ہیں اور ان سے کھلتے ہیں تو ہمیشہ شر کے دروازے کھلتے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا فَتُوبَا، خوشخبری ہے، خوش نصیبی ہے اور جنت ہے ان بندوں کے لیے جن کے ہاتھ میں اللہ خیر کی کنجیاں دے دے کہ وہ جہاں ہوتے ہیں خیر کے دروازے کھلتے ہیں، خیر کے کام ہوتے ہیں اور اچھے کام ہوتے ہیں. ہم سب کو اس زمرے میں شامل ہونے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہاں جہاں ہم ہو وہاں خیر کا کام ہو، شر کا آغاز ہم سے نہ ہو. مناع للخیر، قرآن نے اصطلاح استعمال کی ہے مناع للخیر، خیر کو روکنے والے. یہ ولید بن مغیرہ، نظر بن حارث جیسے کافروں کے سلسلے میں یہ بات ہے کہ یہ جہاں ہوتے ہیں خیر کے دروازے بند ہوتے ہیں، شر کے کام ہوتے ہیں. ہمیں مفتاح الخیر بننا چاہیے اور مغلاق للشر بننا چاہیے. حضرات خطبے کے اختتام پر میں اپنے سابقہ مضمون کے حوالے سے آپ سب کو آج اس مسجد کے منبر سے یہ بشارت اور خوشخبری سنا رہا ہوں جو آپ میں سے کئی ایک احباب کے علم میں ہوگی کہ ہماری یہ مسجد جو تقریباً ایک صدی سے قائم ہے، وہ بڑی چار مینار مرکزی مسجد اہل حدیث بڑی چار مینار اور یہ مسجد اہل حدیث چھوٹی چار مینار کے نام سے جانی جاتی ہے، ایک صدی سے زیادہ ان دو مسجدوں کی تاریخ ہے. اللہ غریق رحمت کرے ہمارے ان بزرگوں کو، آبا و اجداد کو، ان کی قبروں کو نور سے بھر دے جنہوں نے اس جیسے شہر میں اتنی عظیم جگہیں مسجد کے لیے وقف دی اور اللہ کے گھر بنائے. ہماری یہ چھوٹی چار مینار عرصے سے آپ دیکھ رہے ہیں شڈ کی صورت میں اس کا اکثر حصہ قائم ہے. سب کی خواہش تھی، احباب جماعت کی خواہش تھی، ہم سب کی، آپ سب کی خواہش تھی کہ یہاں ایک شاندار مسجد بنے، ایک عالیشان مسجد بنے، یہاں ایک مرکز توحید بنے اور یہ عارضی عمارت کے بجائے یہاں اچھی مضبوط پختہ عمارت بن جائے. یہ سب کی خواہش تھی.
اللہ رب العالمین نے اس وقت ہماری اور آپ کی خواہش رب العالمین نے پوری کرنے کے لیے اپنے کچھ محسن اور مخیر بندوں کو رب العالمین نے اس کے لیے الحمدللہ کھڑا کیا ہے. دیکھیے یہاں مسجد بننے کی بات ہم سال ہر سال سے سن رہے ہیں, ہمارے بہت سارے احباب نے نرادہ بھی کیا, لیکن ایک بات ہوتی ہے کہ ہر کام کا ایک وقت ہوتا ہے, پھر ہم نیکی کرنا چاہتے ہیں لیکن ہر چاہنے والا نیکی نہیں کر سکتا جب تک کہ توفیق الہی شامل حال نہ ہو. ہماری ہی جماعت کے کچھ مخیر اور محسن حضرات کو اللہ نے توفیق دی اور اللہ کا شکر ہے یہ اس عمارت میں یہ آخری جمعہ ہے. آپ اس کے بعد آپ اس مسجد کو شہید کر کے یہاں الحمدللہ کل ہی سے نیا تعمیری کام شروع ہونے جا رہا ہے اور بہت جلد انشاءاللہ تعالی یہاں آپ سال ڈیڑھ سال دو سال کے عرصے میں ایک بڑا مرکز توحید دیکھیں گے, ایک عالی شان مسجد انشاءاللہ تعالی ہم سب دیکھیں گے جو ہماری آنے والی نسلوں کے دین ایمان عقیدے اور حفاظت کی ضامن ہوگی انشاءاللہ تعالی. ہماری دعا ہے کہ رب العالمین جماعت کے محسنوں کو جنہوں نے اپنے کندھوں پہ ذمہ داری لی ہے, ہماری دعا ہے اللہ رب العالمین ان کے جذبات کو قبول فرمائے اور اللہ تعالی اس عمل صالح کو ان کے حق میں, ان کے والدین کے حق میں, ان کے اہل و عیال کے حق میں صدقہ جاریہ کے طور پر قبول فرمائے. ہماری دعا ہے کہ رب العالمین اس عزت و سربلندی کو ان کی آنے والی نسلوں میں باقی رکھے اور ہماری دعا ہے کہ جو ذمہ داران مساجد اس کی مسجد اس کے پیچھے تگدو کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان ذمہ داران مسجد کی محنتیں بھی قبول فرمائے. آپ سب ان محسنوں کے حق میں دعا کیجئے, ان اہل خیر حضرات کے حق میں دعا کیجئے, یہ کام ہماری آنے والی نسلوں کے دین ایمان اور عقیدے کی حفاظت کرنے والا کام ہے. اس کام کے لیے ہم ان کو جتنی بھی دعائیں دیں وہ دعائیں کم ہیں, لہذا اب یہاں کام شروع ہوگا اور عارضی مسجد یہاں بازو بنائی جائے گی. اس کے لیے ہماری ماں بہنوں کو قربانی دینے کی ضرورت ہے اور قربانی اس صورت میں کہ یہ آخری جمعہ ہے جو ہماری ایک مائیں بہنیں اس مسجد میں پڑھیں گی, آئندہ جمعہ سے اس مسجد میں خواتین کے لیے انتظام نہ ہوگا. آپ سے گزارش ہے مرکزی مسجد اہل حدیث چار مینار کا رخ کریں ہماری خواتین, یا اور ساری مساجد اہل حدیث جہاں بھی شہر میں اہل حدیث مسجدیں ہیں وہاں خواتین کا انتظام ہے. جب تک یہ تعمیر نو مکمل نہ ہو جائے یہاں خواتین کے لیے اب نظم نہ ہوگا, صرف مرد حضرات ہی جو یہاں پڑھیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ مسجد یعنی خطبے کے دوران کچھ تصویریں لی جا رہی تھی, ویڈیو کیا جا رہا تھا, یہ سب اسی قانونی عمل کی خاطر ریکارڈ کے لیے اور قانون نے اس کا تقاضا کیا, اسی مناسبت سے یہ تصویریں وغیرہ لی گئی ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کام کو خیر و خوبی کے ساتھ آسانی کے ساتھ تکمیل تک پہنچائے. رب العالمین ان محسنوں کو جزائے خیر دے, اللہ ان کے ایمان و عمل میں, ان کی صحت و تندرستی میں اور ان کی آل و اولاد میں اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا فرمائے, آمین. حضرات حسب معمول اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. ہر جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں, مہینے میں ایک جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں, آج کے جمعے کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 190 سے زائد مریض ہیں, 190 پر 5 مریض ہیں جنہیں تعاون دیا جا رہا ہے جو تقریباً 1,80,000 1,85,000 کے قریب ہے. آپ سب آج کے جمعہ میں ڈائلسس کے مریضوں کا تعاون کرتے ہوئے جائیں, اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے, آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب الحلیم.